बसंत मनाई जा रही है काफी सालों के बाद, क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत पंजाब का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि इतना बड़ा त्यौहार जो पिछले कई सालों से रुका हुआ था उसकी इजाज़त दी है। अगर किसी ने इस इवेंट को ख़राब करने की कोशिश की, उनकी ज़िंदगी ख़राब कर दी जाएगी। काम के हवाले से मरियम नवाज में शहबाज शरीफ साहब की झलक नजर आती? मुझे लगता है उससे भी 5 मिनट आगे हैं मोहसिन नकवी साहब ने। मैं ये समझता था कि वो उनसे 5 मिनट आगे हैं, लेकिन मरियम नवाज साहब तो उनसे भी आगे निकल गई हैं। जब कोई हुकूमत में नहीं होता तो तनकीद करता है, जब हुकूमत में आ जाता है तो वो समझता है सब अच्छा चल रहा है। नवाज शरीफ की मामा जी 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 जी, वो हमसे बहुत प्यार करती थी। हमारी भाभी कलसूम हमसे बहुत प्यार करती थी। जब वो थी तो हम बहुत ज्यादा आया जाया करते थे उनकी मोहब्बत की वजह से, कि हम जुगत करते थे, वो आगे से जवाब देते थे। मियाँ साहब मियाँ साहब भी देते थे जवाब, हमसा शहबाज साहब भी देते थे, शहबाज शरीफ साहब भी देते थे। बड़े मियाँ साहब ने तो बड़िया बड़िया गल्लां कीतियां, जिवें मैं उन्होंने एक बार किया सी, मैं कि तुहाडा मूंह इंजे जिवें फिक्का खरबूजा हुंदा, कहंदा तेरे मूंह नाल कहंदा खरबूजा कटिया भी जा सकदा। शहबाज शरीफ साहब ਨੂੰ ਕਿਹਾ मैं कि तुहाडा मूंह इंजे जिवें लकड़ दा थौड़ा हुंदा, कहंदे अपना मूंह वेख जिवें चाइना दी चूई हुंदी। जो हमारा ओल्ड एरिया है उसमें बहुत सारी चीजों को बदल दिया गया है। हमारी जितनी हेरिटेजेस हैं उनको दोबारा से बिल्ड किया जा रहा है। तो आहिस्ता आहिस्ता लाहौर पाकिस्तान का सबसे खूबसूरत शहर होने जा रहा है। लेकिन इसको अगर अच्छी नज़र से देखा जाए, लाहौर से खूबसूरत पाकिस्तान का कोई शहर नहीं है, इवन इस्लामाबाद भी नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरे साथ मौजूद हैं इफ्तिखार ठाकुर साहब। और कैसे हैं आप सर? वैसे कि वैसे ही अल्हम्दुलिल्लाह। चलें जी, ऐसे ही अल्लाह ताला आपको रखे सर। बसंत मनाई जा रही है काफी सालों के बाद, क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले तो मैं हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत पंजाब का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि इतना बड़ा त्यौहार जो पिछले कई सालों से रुका हुआ था उसकी इजाज़त दी है। पूरी दुनिया के अंदर लोग इसका इंतज़ार कर रहे थे और बड़ा रेवेन्यू आता है इससे। लेकिन कुछ जो शरपसंद लोग होते हैं वो इस इवेंट को ख़राब करने की कोशिश करते हैं। इस दफ़ा हुकूमत पंजाब ने और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियों ने पूरा इंतज़ाम कर रखा है। अगर किसी ने इस इवेंट को ख़राब करने की कोशिश की, उनकी ज़िंदगी ख़राब कर दी जाएगी, उनको सज़ाएं होंगी, उनको जुर्माने होंगे। लिहाजा मैं सबसे पहले आप लोगों से दरख्वास्त करूँगा कि इस इवेंट को ख़राब करने की कोशिश ना करें, इसको अच्छे तरीके से मनाएं और ज़िंदगी इंजॉय करें। ये बताएं, मरियम नवाज साहिबा जो पंजाब के लिए इक़दामात कर रही हैं, क्या कहेंगे आप? रिसेंटली जो गुल प्लाजा वो जो कराची में है, वहाँ पर लोगों ने बहुत एहतजाज भी किया और अपनी जो उनकी हुकूमत सूबाई हुकूमत है उनसे मुतालबा किया कि जिस तरह से पंजाब में काम हो रहा है यहाँ पर भी, बल्कि उन्होंने कहा कि हमारे पास भी मरियम जैसी सीएम होनी चाहिए। क्या कहेंगे? देखिए जी, सबसे पहले तो इंतहाई अफसोस वाला वो सानिया हुआ, उसमें बहुत सारे हमारे गुल प्लाजा वाला, उसमें हमारे बहुत से बहन भाई शहीद हुए हैं और बहुत नुकसान हुआ है। ये काफ़ी ऐसी चीज़ें हैं जो लोग इस बात का ख्याल नहीं रखते। जब बिल्डिंग बनाते हैं उसको एमरजेंसी के लिए हमेशा रेडी रहना चाहिए और कानून के मुताबिक बनाना चाहिए। उसमें डेफिनेट कोई ऐसी बात हुई होगी जिससे ये इतना बड़ा नुकसान हुआ है। और वाकई मरियम नवाज साहबा इस वक्त पंजाब के अंदर जितने भी प्रोजेक्ट ला रही हैं वो इंसानों की फलाह व बहबूद के लिए ला रहे हैं। ख़ास तौर पे आज मैं एक यूनिवर्सिटी में गया था कैंप लगाने। मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने बताया कि मैडम ने उनके लिए वज़ाइफ का इंतज़ाम किया है, उनकी फ़ीसें माफ़ की हैं और बहुत सारे गुरबा के बच्चे जो हैं वो यूनिवर्सिटियों में पढ़ रहे हैं। तो ये बड़ा अच्छा इक़दाम है, अल्लाह ने हुकूमत दी है तो उसमें ऐसे आमाल करने चाहिए कि लोगों के दिल खुश हो जाए। बाकी सूबों के जो वज़ीर आला हैं, क्या कहना चाहेंगे उन? देखिए, उनको इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि वो लोग जो उनको वोट दे के जो उनको सामने लेकर आते हैं वो उन पर एतमाद करते हैं। अगर उन्हीं का नुकसान होना शुरू हो जाएगा तो वो लोग आपको छोड़ेंगे। अगर इंसान की फलाह बहबूद के लिए काम नहीं करते तो फिर इन लोगों के सामने नहीं आना चाहिए, फिर नए लोग चुनाव के लिए आ जाएंगे, फिर खुद ब खुद लोग इनको छोड़ देंगे। काम के हवाले से मरियम नवाज में शहबाज शरीफ साहब की झलक नजर आती? मुझे लगता है उससे भी 5 मिनट आ गए हैं। 5 मिनट आगे? हाँ, उससे भी आ गए। पहले मैं ये समझता था कि शहबाज शरीफ साहब को मोहसिन साहब आए थे तो उन्होंने भी बड़ी तेजी से काम, मोहसिन नकवी साहब ने, मैं ये समझता था कि वो उनसे 5 मिनट आ गए, लेकिन मरियम नवाज साहब तो उनसे भी आगे निकल गई हैं और बड़ी तेजी से प्रोजेक्ट हो रहे हैं। खास तौर पे जो ट्रैफिक है उसका कंट्रोल, आई लव इट। जो कुछ लोग तनकीद भी कर रहे हैं, क्या कहें? तनकीद तो होती है, तनकीद अगर नहीं करेंगे
تو پھر آئندہ کے لیے یہ ریلیکس ہو جائیں گے. تنقید برائے تنقید ہونی چاہیے, اگر کوئی اچھا کام کیا تو اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. عمران خان صاحب کے جو فالوورز ہیں اسپیشلی وہ کافی تنقید کرتے ہیں. دیکھیے وہ کسی کو بھی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کیونکہ ان کی حکومت نہیں ہے. جب کوئی حکومت میں نہیں ہوتا تو تنقید کرتا ہے, جب حکومت میں آ جاتا ہے تو وہ سمجھتا ہے سب اچھا چل رہا ہے. سب اچھا نہیں ہوتا اور سب اچھا سب نہیں کر سکتے. کچھ نہ کچھ غلطیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں اور لوگ ان کو اپنی نظر میں رکھتے ہیں. نواز شریف صاحب کے ساتھ آپ کا بڑا اچھا تعلق رہا ہے. جی میری پوری فیملی کے ساتھ بڑا اچھا تعلق ہے. اور جب ماں جی زندہ تھیں اللہ پاک ان کو جنت الفردوس. نواز شریف کی ماما جی وہ ہم سے بہت پیار کرتی تھی. ہماری بھابھی کلثوم ہم سے بہت پیار کرتی تھی. جب وہ تھی تو ہم بہت زیادہ آیا جایا کرتے تھے ان کی محبت کی وجہ سے. اور وہاں ان لوگوں سے بھی جب ملاقات ہوتی تھی تو اس لیے اچھا لگتا تھا کہ ہم جگت کرتے تھے, وہ آگے سے جواب دیتے تھے. میاں صاحب بھی دیتے تھے جواب, حمزہ شہباز صاحب بھی دیتے تھے, شہباز شریف صاحب بھی دیتے تھے. اچھا ہاں اب بھی کہیں ملاقات ہو جائے, آمنے سامنے ہو جائیں, لازمی وہ جگت کرتے ہیں کہ یہ کوئی جواب دے گا. کس قسم کی جگت آپ کو یاد ہے میاں صاحب, بڑے میاں صاحب؟ بڑے میاں صاحب نے تو بڑی گلاں کی جی میں انہوں نے ایک بار کیا سی, میں کہ تہاڈا منہ انجے جویں پکا خربوزہ ہوندا. کہندا تیرے منہ نال کہندا خربوزہ کٹیا بھی جا سکدا. اچھا شہباز شریف صاحب نے کیا, میں کہ تہاڈا منہ انجے جویں لکڑ دا تھوڑا ہوندا. کہندے اپنا منہ ویکھ جویں چائنا دی چوئی ہوندی. سوشل میڈیا پر کراچی سے کچھ انفلوئنسرز ہیں, انہوں نے کہا کہ جی لاہور کی کچھ جگہیں ایسی ہیں جو کہ اچھی ہیں, باقی تو ایسے ہی ہے جیسے ہمارا کراچی ہے یا ہمارا صوبہ سندھ ہے. تو کیا کہیں گے آپ؟ مجھے تو ایسا لگا کہ اس بندے کی وہ جیلسی بول رہی تھی, ان کا یہ کہنا تھا جی کہ کچھ جگہیں اچھی. دیکھیں ساری چیزیں صاف ستھری نہیں ہوتی. جو ہمارا اولڈ ایریا ہے اس میں بہت ساری چیزوں کو بدل دیا گیا ہے. ہماری جتنی ہیریٹیجز ہیں ان کو دوبارہ سے بلڈ کیا جا رہا ہے. تو آہستہ آہستہ لاہور پاکستان کا سب سے خوبصورت شہر ہونے جا رہا ہے. تو ظاہر اس پہ وقت لگتا ہے. انہوں نے ہو سکتا ہے جو ایریا دیکھا ہو یا جس نظر سے دیکھا ہو وہ اچھا نہ ہو, لیکن اس کو اگر اچھی نظر سے دیکھا جائے لاہور سے خوبصورت پاکستان کا کوئی شہر نہیں ہے, ایون اسلام آباد بھی نہیں ہے. کل میں نے محسن نقوی صاحب کو جو سنا ہے قائد اعظم یونیورسٹی کے اندر کھڑے ہو کے انہوں نے کہا ہے اٹ مینز کہ وہ لاہور کا مقابلہ کرنے جا رہے ہیں. اور وہ سوچ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں. کس نے کہا ہے, آپ کس کا نام لے رہے ہیں؟ محسن نقوی صاحب. اچھا. قائد اعظم یونیورسٹی کے اندر کھڑے ہو کے کہ اسلام آباد کو دنیا کا ایک مثالی شہر بنانے جا رہے ہیں. تو ظاہر ہے پھر لاہور کا ہی مقابلہ کرنے جا رہے ہیں. لاہور کا مقابلہ کرنے جا رہے ہیں. کیا کہیں گے بھائی آپ؟ میں کہہ رہا ہوں ٹھاکر صاحب سے پوچھے پنڈی کے بارے میں کی خیال ہے اپنا پرانا گھر. میں 12 سال رہا ہوں پنڈی کے اندر. پنڈی میں بھی اب بہت سارے انڈر پاس بنے ہیں, نئی سڑکیں بنے ہیں, ٹریفک کا نظام اچھا ہوا ہے. سارا ہی پنجاب کے اوپر کام ہو رہا ہے. پنجاب نے کیا کوئی سگنل فری کر دیا انہوں نے پنڈی. کافی سگنل فری. ہاں جواب دیتے ہیں. ہاں جی بالکل صحیح ہے, جواب دیتے ہیں. اچھا اف یہ سالیاں سر آپ کی فلم آ رہی ہے اور میرے سامنے اس فلم کے ایک آرٹسٹ بھی موجود ہیں, ان کو بھی بلا لیتے ہیں. آئیں جی حسن صاحب آئیں. یہ میرے ساتھ اس فلم کا ہیرو ہے. کیا بتائیں گے آپ اس فلم کے حوالے سے, اپنے کردار کے حوالے سے, اسپیشلی اس لڑکے کے حوالے سے؟ دیکھیں جی یہ 30 جنوری کو ریلیز ہونے جا رہی ہے اف یہ سالیاں. شاہد رانا صاحب نے اس کو ڈائریکٹ کیا ہے. شاہد رانا صاحب کو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ 3D ڈائریکٹر ہیں, یعنی کامیڈی فلم بھی بنا لیتے ہیں, رومانٹک بھی بنا لیتے ہیں اور ایکشن بھی بنا لیتے ہیں. میں نے ان کے ساتھ بہت سارا کام کیا ہوا ہے لیکن چھوٹی سکرین پہ کام کیا. اور جب ہم چھوٹی سکرین پہ کام کرتے تھے شاہد رانا صاحب کے ساتھ ہمیشہ یہ بات ہوتی تھی کہ آپ بڑی سکرین کی فلم کیوں نہیں بناتے. تو وہ ہر ہمیشہ یہی کہتے تھے بنائیں گے. اور آج انہوں نے ثابت کیا کہ انہوں نے فلم بنائی اور 30 جنوری کو ریلیز ہونے جا رہی ہے اف یہ سالیاں. تو اس کے بعد جتنا بھی اس نے کام کیا وہ اس میں بڑا رچاؤ ہے اور آنے والے وقت میں یہ بچہ بڑی سکرین کے لیے بڑا کام کر سکتا ہے. سر ان کا معمہ چل رہا ہے, عاشق حسین صاحب کا کردار کر رہے ہیں, بہت زبردست. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کو جب جگت ہو رہی تھی یا واپس اگر جگت نہیں مار رہے تھے نا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ احترام میں خاموش تھے. نہیں ریاکشن بڑا اچھا تھا. ایسا ہی ہے لیکن بات وہ ٹھاکر صاحب جو کہہ رہے ہیں وہ بات صحیح ہے کہ وہ جو مینرزم فلم کا تھا نا وہ ٹی وی سے بہت ڈفرینٹ ہوتا ہے اور اس میں وہ گائیڈ کرنے کا کریڈٹ ٹھاکر صاحب کو جاتا ہے اور شاہد رانا صاحب کو جاتا ہے. دیکھیں چاروں جو میڈیم ہے نا چاروں مختلف ہے. ریڈیو وائس ہے, آواز سے ثابت کرنا ہے آپ نے, اور ٹیلی ویژن چھوٹی سکرین ہے, وہ لاؤڈ نہیں ہو سکتے آپ اس میں. فلم جو ہے یہ لاؤڈ میڈیم ہے اور تھیٹر جو ہے وہ سب سے لاؤڈ ہے, وہ سب سے ہارڈ ہے. اور تھیٹر کرنے والا بندہ جو ہوتا ہے وہ سارے میڈیم میں کام کر سکتا ہے. بالکل.